नज़ीर, रीजन जो है वो मुसलसल मेजर एस्केलेशन की तरफ जाता चला जा रहा है ड्यू टू द इजरायली अटैक्स, ठीक है ना। और अब जो सीरिया का फ्रंट खुला हुआ है। अच्छा, अब ईरान से जो स्टेटमेंट आ रही है बड़ी गैर मामूली है। ईरान ने कहा है कि अगर हिजबुल्लाह के ऊपर जंग मुसल्लत की जाती है और एक लार्ज स्केल वॉर यहां पर छिड़ जाती है तो फिर ईरान उसमें हिजबुल्लाह के साथ खड़ा होगा, यानी ईरान जो है वो उसमें पार्टिसिपेट करेगा उस जंग में जो हिजबुल्लाह के ऊपर जब छेड़ी जाएगी। ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है कि ईरान कह रहा है कि हिजबुल्लाह के ऊपर जो जंग होगी उसमें वो पार्टिसिपेट करेंगे। ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है जो यहां ईरान की जानब से सामने आ रहा है। सीरिया की सिचुएशन जो वो क्रिटिकल है और वहां पर बमबारी हो रही है और आर्टिलरी जो है वो अटैक कर रही है और किसी भी वक्त दोबारा इजरायली जमीनी फौज वहां पर जा सकती है। और जो कैजुअलिटीज हुई हैं, जो शहादतें हुई हैं सीरिया के अंदर, उससे दमिश्क के ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा है कि वो इजराइल को रोकने के अंदर जो है वो नाकाम है। अच्छा, दूसरी तरफ जो है वो जो रेजिस्टेंस वहां पर खड़ी हो गई है, ये बिल्कुल एक नया फिनोमेना है और फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने सीरिया की जो रेजिस्टेंस है उसको अप्रिशिएट किया है कि ये जो उन्होंने कन्फ्रंट किया इजराइल को और इतना हैवी लॉसेस किए इजराइल के, इसको अप्रिशिएट किया गया है फलस्तीनी रेजिस्टेंस की जानिब से। तो ये बिल्कुल एक नया फिनोमेना है जो सीरिया में सामने आ रहा है, जिसका प्रेशर भी दमिश्क पर होगा कि अगर वो रिस्पॉन्ड नहीं करते इजराइल को तो फिर ये रेजिस्टेंस जब रिस्पॉन्ड करेगी। अच्छा, तो अब उसमें इजरायली मीडिया भी ये कह रहा है कि बड़ा एक्सेप्शनल ये इवेंट हुआ है कि जिस नौयत की, जिस सतह के ऊपर हमारी कैजुअलिटीज हुई हैं, ये बहुत ही गैर मामूली नौयत का फिनोमेना है कि इतनी ज्यादा कैजुअलिटीज और एलीट यूनिट। तो एक काइंड ऑफ जलालत है जो इजराइल को वहां पर फेस करना पड़ी। और इजरायली मीडिया ने लिखा है कि इजराइल जब वहां से फरार हुआ है, ठीक है ना, अपना इक्विपमेंट और अपनी गाड़ियां छोड़कर ये वहां से जब फरार हुए, हालांकि ये पूरी तैयारी के साथ गए थे और उसके बावजूद आगे तुमको पता भी नहीं था, ये सरप्राइज अटैक था ना, उनको तो आगे से पता भी नहीं था हमला होने जा रहा है। इसके बावजूद जो उनका रिस्पांस था ये इस बात का सबूत है कि जब इजराइल को कन्फ्रंट किया जाएगा तो उसकी हालत ये होगी। वैसे ये बदमाश है जब तक इसको आगे से कोई जवाब नहीं मिलता, जब इसको जवाब दिया जाएगा तो फिर इसकी हालत ये होगी। तो ये जितना हिजबुल्लाह को छेड़ रहे हैं ना, जितना छेड़ते चले जा रहे हैं, तो जब वहां से रिस्पांस आएगा, जब तल अवीव और हाइफा में मिसाइल बरसेंगे तो फिर इनकी अकल जब वो ठिकाने आएगी। पहले भी इनकी अकल ठिकाने आ गई थी, वो तो यहां पर आकर जो लेबनीज गवर्नमेंट ने जो एक अप्रोच इख्तियार की है उसके बाद इजराइल की ज्यादा शेर बना है, वगरना अकल इजराइल की उस वक्त भी ठिकाने आ गई थी। एक रेजिस्टेंस ग्रुप जो है हिजबुल्लाह, जिसके साथ फुल स्केल वॉर की, वो उसको खत्म नहीं कर सका, उसको क्रश नहीं कर सका। इससे बड़ी और शिकस्त इजराइल के लिए क्या हो सकती है। तो वेस्ट बैंक के अंदर नज़ीर सूरत हाल बहुत खौफनाक है, बड़े हॉरिफिक क्राइम्स वहां पर हो रहे हैं और जो वीडियोस इस वक्त सामने आ रही हैं वो देखी नहीं जा सकती हैं, इतने ज्यादा वो खौफनाक हैं। फलस्तीनियों को पॉइंट ब्लैंक रेंज के ऊपर जो है वो एग्जीक्यूट किया जा रहा है, गोलियां मारी जा रही हैं उनको पॉइंट ब्लैंक रेंज के ऊपर, और यानी निहत्ते सिविलियंस और यंग पैलेस्टीनियंस, उनको जिस बेदर्दी से वहां पर मारा जा रहा है, मैं आपको बता दूं कि इसका बहुत खौफनाक रिजल्ट जब आने वाला है। इतना वायलेंस इजराइल कर रहा है कि इसका रद्द-ए-अमल जब वो बहुत शदीदतर होगा। जिस तरह से इस वक्त वेस्ट बैंक के अंदर फलस्तीनियों को मारा जा रहा है, बरह रास्त गोलियां मारी जा रही हैं उनको, तो ये जो है वो बड़ा खौफनाक रिजल्ट्स लेकर आने वाला है। फलस्तीनियों ने वहां पर भी अपनी जो कैपेसिटी है उसके मुताबिक कन्फ्रंट करना इजराइल को बहरहाल शुरू कर दिया है, लेकिन वायलेंस का नतीजा बहुत बुरा निकलेगा। ट्रंप ने उधर अनाउंस किया है कि बहुत जल्द, वेरी सून, ये ट्रंप के अल्फाज है कि वेनेजुएला पर ऑन लैंड अटैक होने वाला है। ये ट्रंप ने अनाउंसमेंट किया बहुत जल्द, यानी एस्टिमेटेड अगर हम कहेंगे 2-4-5 दिनों के अंदर वेनेजुएला पर उसकी लैंड पर जब अटैक होने जा रहा है। और यूक्रेन के फ्रंट के ऊपर भी बड़े इमरजेंसी वाकयात हो रहे हैं। आज हंगरी के जो प्राइम मिनिस्टर है वो मॉस्को पहुंचे हुए हैं और प्यूटन के साथ जब वो मुलाकात कर रहे हैं, उधर जंग तेज है, मुज़ाकरात जारी हैं, हंगरी के प्राइम मिनिस्टर वहां पर पहुंचे हैं और वहां पर क्या सूरत हाल वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले एक ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी हुई है E3 की जानिब से, फ्रांस, जर्मनी और यूके, अलबत्ता इसमें इटली भी शामिल है। तो 4 यूरोपियन कंट्रीज की जानिब से ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी हुई है और उन्होंने कहा है कि इजराइल जब वो अपनी ऑब्लिगेशंस पूरी करे और इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन ना करे। जो इजराइल अटैक कर रहा है फलस्तीनियों के ऊपर गजा में और वेस्ट बैंक में, इसको इजराइल जब वो रोके। ये 4 मुल्कों ने स्टेटमेंट जारी की है। अब ये पता नहीं किस फ्रेमवर्क के अंदर ये स्टेटमेंट जारी हुई है, यानी मुनाफकत की भी इंतहा है। उधर जो है वो असलहा सप्लाई किया जा रहा है, उधर एक सैंक्शन भी नेतन्याहू के ऊपर और इजराइल के ऊपर नहीं लगी है, और इजराइल जो है वो इतने मुल्कों के ऊपर बमबारी कर रहा है
اور وہ اسٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں کہ اسرائیل جب انٹرنیشنل لا کی جب پاسداری کرے. تو یہ بھی منافقت کی انتہا ہے جو یورپینز نے کی ہے. اس لیے آپ دیکھیے یورپینز یوکرین میں ہار چکے ہیں. یورپینز جو ہے وہ ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکی ہے اور ان کی اکانومیز کی حالت بھی آپ کے سامنے ہے. اچھا, تو یہ ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ان کی آئی ہے. ایران کی جانب سے جو پالیسی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے. ایران نے کہا ہے کہ اگر لارج اسکیل جنگ یہاں پر حزب اللہ پر چھیڑ دی جاتی ہے تو ایران اس میں پارٹیسپیٹ کرے گا. اچھا, اس سے پہلے ایران ظاہر ہے حزب اللہ کے ساتھ تو ہے, لیکن یہ ایران نے کبھی نہیں کہا کہ حزب اللہ پر حملہ ہوگا تو وہ اس میں شامل ہو جائیں گے. یہ بالکل ایک نئی بات ہے اور یہاں پر ایران ایک نئی ایکویشن جو ہے وہ سیٹ کر رہا ہے. اور وہ نئی ایکویشن کیا ہے؟ جیسے ملک جو ہے وہ اسرائیل پر حملہ کرنے سے ڈرتے ہیں کہ اگر اسرائیل پر حملہ کیا تو امریکہ انٹروین کر دے گا اسرائیل کو بچانے کے لیے, تو ایران بھی یہاں پر یہی ایکویشن سیٹ کر رہا ہے کہ حزب اللہ پر حملہ کیا تو ایران آئے گا. تو یہ ایکویشن وہ یہاں پر سیٹ کر رہے ہیں. ظاہر ہے اس کا اسکیل تو وہ نہیں ہے کہ جیسے امریکہ یعنی جو اس کی طاقت ہے کہ ملک ڈرتے ہیں کہ بھائی اسرائیل پر حملہ کیا تو امریکہ آ جائے گا. تو ایران کی یہ ایکویشن سیٹ کرنے کا مطلب یہ تو نہیں کہ اسرائیل کو پیچھے ہٹ جائے گا, لیکن یہ ایک نئی ریالٹی ہے. اور ایران اب اس طرف کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ ایران نے جنگ جیتی ہے. اس سے پہلے جو ایران کے سپریم لیڈر نے نیشنل ٹی وی پر آ کر جو سپیچ کی ہے اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ 20 سال سے یہ جنگ کی تیاری کر رہے تھے اور انہوں نے سوفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایران کے خلاف استعمال کی ہے. اس سب کے باوجود یہ اپنے گولز اچیو کرنے میں ناکام رہے, برے طریقے سے ان کو شکست ہوئی اور 20 سال سے جنگ کی تیاری کر رہے تھے. تو یہ چونکہ ایران فاتح ہے, اور میں آپ کو بتاؤں یہ جو حزب اللہ حماس کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں نا, یہ ان کی بھول ہے, یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. اور یہ لیبنانیز گورنمنٹ جتنی جلدی یہ بات سمجھ لے اور ریجن کے کنٹری جتنی جلدی یہ بات سمجھ لیں, یہ ان کے لیے اچھا ہے, اس سے وہ امن لا سکتے ہیں. دیکھیے اسرائیل کے ساتھ ریزسٹنس لڑی ہے, یہ تو نہیں لڑے ہیں, عرب فوجیں تھوڑی جا کر لڑی ہیں, یہ تو چپکے سے بیٹھے رہے ہیں. جارڈن تو اسرائیل کی طرف جاتے ہوئے مثال روکتا رہا ہے. تو جنگ کس نے لڑی ہے؟ ریزسٹنس نے لڑی ہے. اسرائیل کو ہرایا کس نے؟ ریزسٹنس نے ہرایا ہے. تو اب ان کو لگتا ہے کہ ریزسٹنس ان کی ڈیمانڈز مان جائے گی, ان کے سامنے سرنڈر کرے گی. جنگ کے ذریعے اس نے سرنڈر نہیں کیا تو اب اس طریقے سے سرنڈر کر لے گی, پریشر میں آ کر سرنڈر کر لے گی. تو یہ ان کی بھول ہے. تو اس لیے ان کو پریشر ریزسٹنس پر ڈالنے کی بجائے اسرائیل پر ڈالنا چاہیے. تو اسرائیل یہ جو ڈیسپریٹ ہے نا, کبھی ادھر بمباری کر رہا ہے ادھر کر رہا ہے, تو کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ وہ ہارا ہوا ہے اور وہ ہیجمنی کی تلاش کے اندر ہے کہ اس کو کوئی سینس آف وکٹری جب وہ حاصل ہو, کوئی امیج آف وکٹری اس کو حاصل ہو, اور وہ ہیجمنی امپوز کرنا چاہتا ہے. تو یہ الشرا بھی آپ دیکھیں کتنی دیر خاموش بیٹھا رہ سکتا ہے. اب صورتحال وہاں پر بہت زیادہ اس وقت کریٹیکل ہے. اچھا, لیبنان جو ہے وہ اس نے سیکورٹی کونسل میں جو ہے وہ اس کا اجلاس بلانے کی بات کی ہے. کمپلینٹ جب وہ وہاں پر فائل کی ہے کہ اسرائیل جو وال بنا رہا ہے, مکمل آکوپیشن کر رہا ہے, اور فرانس نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ ہم کنڈیم کرتے ہیں جو لیبنی سویلینز مارے گئے ہیں اسرائیلی بمباری میں. اچھا, مڈل ایسٹ کے ملکوں نے کنڈیم نہیں کیا, فرانس کی کنڈیمنیشن آ گئی ہے, مڈل ایسٹ کے ملکوں نے کنڈیم نہیں کیا. آپ ذرا اندازہ کریں. اور ادھر حزب اللہ پوری طرح سے لیبنیز گورنمنٹ کے ساتھ پھڈا پڑا ہوا ہے. حزب اللہ نے کہا ہے کہ جو گورنمنٹ کے فیصلے ہیں اس کا جواب اسرائیل نے مزید اگریشن سے دیا ہے. جو گورنمنٹ جب وہ بار بار پرپوزلز اور نیگوسیشنز کی بھیک مانگ رہی ہے اس کا جواب اسرائیل نے مزید اگریشن سے دیا ہے. تو یہاں پر ایک پورا پیچا پڑا ہوا ہے حزب اللہ کا اور لیبنیز گورنمنٹ کا. اچھا, جو لیبنیز آرمی کے کمانڈر ہیں وہ بیچ بیچ میں ریزسٹنس کے حق میں اسٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں. اب جیسا کہ ایک لیبنیز آرمی کے بڑے کمانڈر ہیں, انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ اسرائیل نے کوئی ہمیں ایویڈنسز پرووائڈ نہیں کیے ہیں کہ یہ جو اسرائیل الزام لگاتا ہے کہ حزب اللہ کو اسلحہ سمگل ہو رہا ہے وایا سیریا اور یہ وہ, اس کا ایک بھی ایویڈنس اسرائیل ہمارے سامنے نہیں پیش کر سکا ہے. تو یہ تو ریزسٹنس کی حق کی سٹیٹمنٹ ہے نا. تو درمیان میں لیبنیز آرمی بھی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ریزسٹنس کی بات کر رہی ہے, اور پوری عرب اسٹریٹ اور لیبنیز جو لوگ ہیں وہ تو ریزسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ جو 4-5 لوگ اوپر آ کر مسلط کر دیے گئے ہیں, انسٹال کر دیے گئے ہیں, یہ اپنے آپ کو بہت زیادہ آئسولیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہے ہیں امریکہ کی کٹ پتلی جب وہ بن کر. اچھا, اسی درمیان حماس نے اپریشیٹ کیا ہے جو سیریا کی ریزسٹنس سامنے آئی اور اس نے اسرائیل کا منہ توڑ جواب دیا ہے. ایک تھپڑ رسید کیا ہے اسرائیل کے مکروہ چہرے کے اوپر, اور 13 کیجویلٹی اسرائیل کے وہاں سے بھاگنا پڑا, ان کو بھاگنا پڑا ہے, باقاعدہ طور پر ذلت کا سامنا ان کو کرنا پڑا ہے. اب آپ دیکھیے کہ جب بھی جنگجو ان کا سامنا کرتے ہیں تو ان کی پھر حالت یہ ہوتی ہے, پھر یہ دم دبا کر بھاگتے ہیں, اور ان کی فوج صرف سویلینز کو مار سکتی ہے, عورتوں اور بچوں پر یہ شعر ہے. جب جنگجو اترتے ہیں, حالانکہ وہ ان کے برابر کی سوفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی بھی نہیں رکھتے ہیں, ان کے پاس ایئر کور بھی نہیں ہے, تب بھی ان کو بھاگنا پڑتا ہے. یہ مطلب ریجن سمجھتا ہے کہ حماس جس نے اتنی بڑی جنگ لڑی ہے, جو اسرائیل سے ٹکرا گئی ہے, جو امریکہ سے ٹکرا گئی ہے,
وہ ان کے سامنے سرنڈر کرے گی؟ یہ کیسی ایک فضول لاجک ہے، ایک بہت ہی غلط اپروچ ہے کہ جیتے ہوں پر مسلط کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ نہیں ہوگا۔ تو حماس نے اپریشیٹ کیا ہے، آپ مجھے بتائیں الشرح کیا کرے گا؟ بھئی حماس اپریشیٹ وہاں پر کر رہی ہے کہ آپ نے بڑا زبردست کنفرنٹیشن اسرائیل کو کی ہے، تو الشرح کنفرنٹ نہیں کرے گا تو ریزسٹنس وہاں پر کھڑی ہوگی، ان کے لوگوں کو، ان کے بچوں کو گھروں سے آ کر اٹھایا جا رہا ہے تو لوگ خاموش بیٹھے رہیں گے۔ حالانکہ یہ کوئی فینومنا، یہ وہاں پر ریزسٹنس نہیں چاہتی ہے کہ شام سے وہ لڑیں اسرائیل سے، مطلب شام میں کوئی ریزسٹنس کھڑی ہو جائے اور وہ اسرائیل سے لڑیں، یہ کسی کی اس وقت پریورٹی نہیں ہے۔ حماس، حزب اللہ، یہ سب یہ چاہتے ہیں کہ بھئی شام کی اسٹیٹ سامنے آئے اور وہ اسرائیل کو کنفرنٹ کرے، نہ کہ اسرائیل کے لیے فیسیلیٹیٹ کرے اور اسرائیلی اور امریکی مفادات کے لیے یہاں پر کام کرے۔ لیکن الشرح کا جو بیہیویئر ہے وہ کوئی اچھا بیہیویئر نہیں ہے، اور یہ داعش کا حصہ رہا ہے، یہ باقاعدہ ایک وار کرمنل ہے، اس میں کوئی دو رائے بات نہیں ہے، اس نے سویلینز کو مارا ہوا ہے، ٹھیک ہے، داعش کا حصہ رہا ہے، القاعدہ کا حصہ رہا ہے، اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کے مرنے کا یہ ذمہ دار ہے، اور اس کو ری برانڈ کر کے ٹائی ٹوئی لگا کے جب انہوں نے آ کر بٹھا دیا ہے، تو ہم پھر بھی کہتے ہیں بٹھا دیا ہے، جیسا تیسا بھی ہے، سیریا ایک اور جنگ افورڈ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی الشرح کو اب ایک عہدہ مل گیا ہے تو اس کو کام کرنا چاہیے شام کے لوگوں کے لیے۔ لیکن ٹرکی ساتھ ہے، قطر ہے، باقی ملک ہیں، ان کو بھی آگے آنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ اپنا سارا زور حزب اللہ کے خلاف لگائیں۔ تو اسرائیلی میڈیا نے لکھا ہے کہ یہ بڑا ایکسیپشنل ایونٹ ہے جو یہاں پر ہوا ہے، جس لیول کی انجریز ہوئی ہیں اور کیجویلٹیز ہوئی ہیں، یہ بڑا ایکسیپشنل ہے، مطلب وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ اتنا زیادہ ان کا نقصان ہوگا۔ اور پھر اسرائیلی میڈیا نے لکھا ہے کہ اسرائیلی سولجرز فلیڈ فرام سیرین ٹاؤن، وہاں سے یہ بھاگے ہیں، باقاعدہ اتنی ذلت ہے، بھاگے ہیں وہاں پر باقاعدہ، اور آگے کوئی سوفسٹیکیٹڈ فوج نہیں کھڑی تھی، آگے صرف جنگجو کھڑے تھے، اور ان پر بھی انہوں نے جا کر سرپرائز اٹیک کیا ہے اور انہوں نے ان کی دوڑیں لگوا دی ہیں۔ تو اگر الشرح کی فوجیں آ جائیں گی تو وہ اسرائیل کو بڑا سبق سکھا سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن آئیں گی تو تب نہ۔ تو آفٹر دا لوکلز کنفرنٹڈ them اینڈ آرمڈ کلیشز بروک آؤٹ، اسرائیلی ایلیٹ یونٹس کو وہاں سے بھاگنا پڑا ہے، لیونگ بیہائنڈ ملٹری وہیکلز، تو اپنا اسلحہ، اپنی وہیکلز وہاں پر چھوڑ کر جب ان کو بھاگنا پڑا ہے، تو اب سے اسرائیل یہ بھی ڈرا ہوا ہے کہ اگر یہ مزید ولیجز اور ٹاؤنز میں جائیں گے تو کہیں سے کوئی بھی ریئیکشن آگے سے آ سکتا ہے، اور دیکھیں اس سے باقیوں کو بھی تو سپورٹ ملے گی نا، باقی ولیجز میں جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اب ایسے ہی اسرائیل کو کنفرنٹ کریں گے۔ اچھا، جرمنی کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے، کہتے ہیں کہ ہم سیریا کی یونٹی کو سپورٹ کرتے ہیں اور کسی بھی غیر ملکی مداخلت کو ریجیکٹ کرتے ہیں، یعنی منافقت کی ایک انتہا ہے۔ ادھر جرمنی سب سے بڑا سپورٹر ہے اسرائیل کا، امریکہ کے بعد۔ جرمن چانسلر جب وہ کہتا ہے میں اور نتنیاہو جو ہے وہ رائٹ سائڈ آف دا ہسٹری کھڑے ہوئے ہیں، ابھی جرمنی نے جو ایک عارضی سی ریسٹرکشن سو کالڈ لگائی ہوئی تھی وہ بھی ختم کر دی ہیں، اسرائیل کے ساتھ مزید اسلحہ کے معاہدے کیے ہیں، اور یہاں کہہ رہے ہیں کہ ہم غیر ملکی مداخلت قبول نہیں کرتے۔ تو ادھر اسرائیل کو اکاؤنٹبل نہ ٹھہرانا، اس کو مزید اسلحہ دینا، تو وہ اسلحہ کہیں چلے گا ہی نہ، تو اس کو اکاؤنٹبل نہ ٹھہرانا، مزید اسلحہ دیتے رہنا، پھر کہنا کہ نہیں ہم تو اس کی مخالفت کرتے ہیں، تو یہ منافقت کی انتہا ہے جو اس وقت یورپ کر رہا ہے۔ اس لیے ویسٹرن زوال بھی ہم دیکھ رہے ہیں اور ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، کوئی ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اسی درمیان کیا ہوا ہے کہ ایک اور واقعہ، اب دیکھیے اسرائیل کیسے سیریا کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جو کردستان ورکر پارٹی ہے، جو سیرین برانچ ہے، اس کا ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ اسرائیل سے ملنے گیا ہے، جس پر عبداللہ اوکلان، جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ کئی دہائیوں سے ٹرکی کی جیل میں ہیں، اور ابھی ریسنٹلی یہ معاہدہ کامیاب ہوا کہ انہوں نے کہا کہ بھئی ہم ہتھیار ڈالتے ہیں اور مطلب مین سٹریم میں ہم داخل ہو رہے ہیں، اور ہتھیار انہوں نے ڈالنے کا اعلان کیا، بڑا تاریخی معاہدہ طے پایا۔ تو انہوں نے اس کو یعنی پسند نہیں کیا ہے، یعنی ان کی پارٹی ہے اور ان کے لوگ گئے ہیں، انہوں نے اس بات کو پسند نہیں کیا، ٹرکش میڈیا رپورٹ کر رہا ہے۔ اور ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر یہ جو کرد ہیں، انہوں نے ہسٹوریکلی اسرائیل کو ریزسٹ کیا ہوا ہے، اسرائیلی اٹیکس کو، وہ اسرائیل کی اس ایگریشن کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں، انہوں نے ریزسٹ کیا ہوا ہے۔ تو اب ان کا ڈیلیگیشن جو وہاں پر جا رہا ہے، عبداللہ اوکلان جب انہوں نے اس کو پسند نہیں کیا، تو یعنی کہ وہ یہ نارتھ میں چکے ہیں، تو ساؤتھ میں اسرائیل ہے اور نارتھ میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور نارتھ کے ساتھ نارتھ سیریا میں یہ اپنی پینگیں بڑھا رہا ہے، اور ایس ڈی ایف کو تو ویسے بھی امریکہ نے بنایا ہوا ہے، تو یعنی یہ انسٹیبلٹی فیول کر رہا ہے۔ اب کب تک قطر، سعودی عربیہ اور ٹرکی جب وہ خاموش بیٹھے رہیں گے؟ اچھا، ویسٹ بینک کے اندر بڑے ہاررز، بہت بڑے وار کرائمز اس وقت کمٹ کیے جا رہے ہیں، اور ویڈیوز آ رہی ہیں
फलस्तीनी सिविलियंस को मारा जा रहा है, एग्जीक्यूट किया जा रहा है, उनके मतलब बिल्कुल उनके सर के ऊपर बंदूकें रखकर उनको एग्जीक्यूट किया जा रहा है। ऐसे हॉरिफिक मनाजर हैं कि उनको देखा नहीं जा सकता है। और अभी इजराइल ये कह रहा है कि जनीन के अंदर वो 24 रेफ्यूजीज की बिल्डिंग डिमोलिश करने जा रहा है। ये बिल्कुल वेस्ट बैंक को ये गजा बना रहे हैं। तो और वो देखें, उन्होंने एक नस्ल कुशी की है और उनका कुछ भी कोई नहीं बिगाड़ सका, तो वो और ही करेंगे ना। एक मर्डरर जो है वो उसको छोड़ दिया जाता है तो वो क्या बनेगा, वो मजीद ही यही काम करेगा। तो नेतन्याहू क्या है, लाखों लोगों को इसने मौत के घाट उतारा और मिलियंस को इनडायरेक्टली इसकी वजह से वो मारे गए। तो एक ऐसा शख्स जो शैतानियत के आला दर्जे पर फायज है, वो क्या यहां पर अमन की बात करेगा? वो शैतानियां यहां पर फैलाएगा और क्या इवल ही फैलाएगा। तो फिर बैते हनून के अंदर इन्होंने अटैक्स किए, वहां पर जो जख्मी हुए लोग, तो ये एम्बुलेंसेस को वहां तक नहीं जाने दे रहे हैं। आप जरा इस जुल्म का अंदाजा करें। और ये सब देख रहे हैं, एक एक रोज इन्होंने देखा है कि यहाँ 50 फलस्तीनी मर रहे हैं, 70 मर रहे हैं, 100 मर रहे हैं। एक एक दिन हमारे सामने करते करते 1 लाख से ज्यादा फलस्तीनी मारे जा चुके हैं। ये इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे, मुझे बताइए। ये 100 कहते रहे, ये अच्छा ये नहीं था, अच्छा हमास का कसूर था, अच्छा फलाना था, अच्छा हम कमजोर हैं, हम क्या करें। ये बिल्कुल इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। इनके पास लेवरेज थी, ये तेल देते रहे, ये एयर स्पेस खोलकर बैठे रहे, ये इजराइल की तरफ जाते हुए मिसाइल रोकते रहे, ये तिजारत करते रहे, ये इजराइल तक सप्लाई पहुंचाते रहे, ये इजराइल के साथ खुफिया मुलाकातें करते रहे, ये इंटेलिजेंस देते रहे, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं इस खामोशी को। ये 100 मर्जी जो है वो जवाज लाते रहे, बिल्कुल ये जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। एक एक रोज है, ऐसा नहीं कि एक ही दिन को बम गिरा और सारे मारे गए। एक एक रोज है और एक एक रोज की वीडियोस हैं कि आज इतने मारे गए, आज इतने मारे गए, इतने मारे गए, और ये चुप करके जब बैठे रहे। और इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई कहते थे कि भाई इजराइल ये करे, लेकिन ये थोड़ी होता है कि आपके रीजन में और आपके लोग उनके साथ ये हो रहा है और आपके रीजन में एक अनरिस्ट्रिक्टेड पावर जो है वो, यानी आप देखिए कि ईरान की इनको बड़ा मसला रहता है कि ईरान ने ये मिसाइल बना लिया तो देखें वो हमारे लिए कितना खतरा हो गया। एक इजराइल जैसी जेनोसाइडल एंटिटी, उससे इनको कोई खतरा नहीं है, जिसने कतर के ऊपर भी अटैक कर दिया। तो बेल्जियम के फॉरेन मिनिस्टर का स्टेटमेंट आया है इस वक्त, एक वीडियो वायरल है जिसमें 2 फलस्तीनी यंग सिविलियंस को मारा गया, एग्जीक्यूट किया गया। तो उन्होंने कहा कि ये जो सेटलर वायलेंस हो रहा है वेस्ट बैंक के अंदर, ये 2 डेकेड्स के बाद सबसे हाईएस्ट लेवल के ऊपर है। और 2 सिविलियंस को जो मारा गया है उस पर उन्होंने बात की। While Israel is launching attack in the north, we were shocked by the images of soldiers firing on Palestinian civilians. हम शॉक्ड हुए हैं कि जिस तरह से उन 2 सिविलियंस को मारा गया। तो पैलेस्टीनियन मीडिया ये बता रहा है कि इजरायली मिलिट्री व्हीकल जो है वो हैवीली फायर कर रही हैं खान यूनस के अंदर। तो गजा, वेस्ट बैंक, लेबनान, शाम, ये सारे अंडर अटैक हैं। उधर पीस मेकर जो प्रेसिडेंट है उसने कहा है कि यूएस टू बिगन टारगेटिंग वेनेजुएला ड्रग ट्रैफिकिंग ऑन लैंड वेरी सून। बहुत जल्द अमेरिका वेनेजुएला पर ऑन लैंड अटैक करने जा रहा है। ये बिल्कुल वाजे है। और जो एक्टिविटीज हो रही हैं, जो बिल्डअप हो रहा है, जो मुलाकातें हो रही हैं, जो इंटेंशंस हैं, वो बिल्कुल वाजे हैं। ये जंग होने जा रही है। और अब तो ट्रम्प ने कह दिया कि वेरी सून हम अटैक करने जा रहे हैं। और फिर ट्रम्प साहब ने एक और काम किया है, ट्रम्प टू परमानेंटली पॉज माइग्रेशन फ्रॉम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज। जो वहां पर वाकया हुआ है व्हाइट हाउस के करीब, जो नेशनल गार्ड को निशाना बनाया गया। अब देखिए ना, वाकया होता है उसके असरात सब पर आते हैं। तो अब उन्होंने कहा जी थर्ड वर्ल्ड कंट्री जब 19 मुल्कों की लिस्ट जारी की गई जिस परमानेंटली इमिग्रेशन जब उन्होंने बैन कर दी है। अब मुझे बताइए कि ये जो बंदा है जिसने अटैक किया है, ये 10 साल अमेरिका के साथ रहा है, CIA के साथ इसने काम किया है और इस वक्त इसकी उम्र 29 ईयर है। 2021 में यहां पर आया था, यानी उस वक्त जो है वो ये कितने साल का होगा, 24 ईयर का होगा। और उससे पीछे 10 साल इसने काम किया, यानी ये बिल्कुल बच्चा होगा जब इसने CIA के साथ काम शुरू किया। ये बड़ा ही CIA के साथ हुआ है और ये अमेरिका में सेटल्ड है और वहां पर एक बड़ी कंपनी के अंदर काम भी कर रहा है और पूरा यानी CIA के साथ 10 साल उसने काम किया है। इसने होश ही CIA की गोद में संभाला है, तो उसने आकर अटैक किया है। तो मतलब वो इन्हीं का बंदा था ना, भाई था बेशक अफगान नेशनल, लेकिन काम तो CIA के साथ किया ना, 10 साल तक किया है और लाकर उसको सेटल भी किया है। तो ये अमेरिका ही की जंगें हैं असल में। तो ये अमेरिका ही ने अफगानिस्तान में ना वो जाते ना उसके रिजल्ट जो है वो सामने आते। $8 ट्रिलियन का नुकसान हुआ है, $8 ट्रिलियन लगे अफगानिस्तान जंग पर। और यहां पर जो सिविलियंस मारे गए हैं वो 1 मिलियन के करीब हैं। अफगानिस्तान में जो सिविलियंस मारे गए 1 मिलियन के करीब। तो ये देखना, ये जंगें जो है पीछा नहीं छोड़ रही हैं, उनके असरात आ रहे हैं। तो अभी जो इसराइल ने इतनी बड़ी जेनोसाइड की है, इसके आपको क्या लगता है क्या असरात आएंगे?
دنیا بھول جائے گی اس کو، اور اس کے اب بہت کچھ اثرات آنے ہیں۔ ابھی جو یہ یورپ کا حشر ہوا پڑا ہے، امیگریشن نے یورپ کا نقشہ بدل کے رکھ دیا ہے، یہ کس وجہ سے ہوئی؟ اسرائیل کی جنگوں کی وجہ سے ہوئی۔ لیبیا اور سیریا اور عراق، یہ ساری ملینز آف ریفیوجیز تو صرف سیریا سے گئے ہیں جرمنی۔ تو یہ وہ جنگیں ہیں جس کا آج یہ حشر دیکھ رہے ہیں، جس کے ریزلٹس آج یہ دیکھ رہے ہیں، اور جو اب اسرائیل نے جنگیں چھڑی ہیں اس کا بہرحال مزید ریزلٹ آئے گا۔ ہنگری کے پرائم منسٹر جب وہ آج پیوٹن سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں جس میں مزید چیزیں ڈسکس ہوں گی۔ ادھر رشیا نے پوکراسک جو سٹی ہے جس کے حوالے سے کئی مہینوں سے جنگ جاری ہے، اس میں انٹینس اربن فائٹنگ جب اب شروع ہو گئی ہے، یعنی جو شہر کے اندر بڑی خوفناک لڑائی ہوتی ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور یوکرین کی حالت اس وقت بہت پتلی ہے۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے راز اور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔